बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इस्लामाबाद और सरा ज़यम अलानूर वज़ीर कतुन को ज़प कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद के मौजूद यम जो कुम ओवरसीज़ पाकिस्तानियान दी दागुई दपारा पर पाकिस्तान के पावल जल दयो प्रोग्राम इनेकाद शवे दे दल द चुकुम रागरी खलक दी दागुई सरा खबरें कहूँ जो दुई पर दे प्रोग्राम बंदे सनजर लरी और देने अलावा चुकुम दे दुई इशोज दी खास कर लका दे पजमको बंदे चुकुम कब्जे कीगी और दे सरा सरा दे पासपोर्ट और दे एयरपोर्ट चुकुम दे दुई इशोज दी और देने अलावा चुकुम दुई ता दे वोट हक वर करे शवे दे पदा से मुख्तलिफ सीज़नों में दुई सरा खबरें कहूँ राज़ई दे मुंगसरा हो सही। आपका नाम और क्या कहेंगे इस प्रोग्राम के हवाले से जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए पहली दफ़ा पाकिस्तान में एक प्रोग्राम का इनेकाद हुआ है, तो किस नज़र से देख रही है और क्या कहेंगी? अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सबीन यूनुस है और NA52 से मेरा ताल्लुक़ है। हम खान साहब देखें, आज आप खुद देख रहे हैं कि यहाँ माशाल्लाह कितनी गहमा गहमी है। ये प्रोग्राम जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी ने रखा है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी खान साहब को शुक्रिया अदा करना चाह रहे हैं क्योंकि खान साहब ने उनके लिए एक ऐसे स्टेप्स लिए जो कभी किसी ने सोचा भी नहीं शायद। ओवरसीज़ के लिए खान साहब का तो वैसे भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कॉर्नर है क्योंकि वो हमेशा ये कहते हैं कि ओवरसीज़ एंड रेमिटेंसेस लाते हैं जो पाकिस्तान को तरक्की देंगे तो ओवरसीज़ देंगे। उन्होंने उनको वोट का हक दिया, रोशन डिजिटल अकाउंट दिया, इसके अलावा और भी बड़ी फैसिलिटीज़ दी, तो वो सब शुक्रिया अदा कर रहे हैं। और आज आप देख लें कि माशाल्लाह जोग दर जोग लोग आ रहे हैं। और एक और सबसे अहम बात यह है कि जो आदम एतमाद की तहरीक हुई उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। खान साहब के सारे सिपाही मुतहद हो गए हैं। आज देखें, आज सब सिपाही, इतना रश मैंने यहाँ कभी नहीं देखा जितना आज मैं यहाँ देख रही हूँ। माशाल्लाह खान साहब सब बता रहे हैं कि हम चोरों डाकुओं के साथ नहीं है, हम खान साहब के साथ हैं। खान साहब जिंदाबाद। क्या कहेंगे इनके मसाइल के हवाले से जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ मसाइल होते हैं, ज़मीनों के कब्जे, और क्या कहेंगे इसके हवाले से? खान साहब ये जो देखें, यही तो आगाज़ हुआ है। जैसे रोशन डिजिटल अकाउंट है, इसके अलावा जो ऑनलाइन फैसिलिटीज़ दी जा रही हैं उनका मकसद ही यही है कि वो वहीं से बैठ के अपने मसाइल हल कर सके, वहीं से बैठ के ID कार्ड बना सके, वहीं से बैठ के अपने इशूज़ रिजॉल्व कर सके। इसी का तो वो शुक्रिया अदा करने आए हैं। आप देख लें। क्या कहेंगे इस प्रोग्राम के हवाले से? सर, पहली दफ़ा ओवरसीज़ पाकिस्तान को बताया गया है कि आप भी पाकिस्तानी हैं। आपका सिर्फ पहले दिल धड़कता था, अब उतने ही आप पाकिस्तानी हैं जितने बाकी बाहर रहने वाले पाकिस्तानी हैं। पहले तो सिर्फ पाकिस्तान से लोग जाते थे, ओवरसीज़ पाकिस्तानी के पास रहते थे, उनसे शॉपिंग करवाते थे, उनसे डॉलर मंगाते थे और अपने अकाउंटों में रखते थे। पहली दफ़ा यह हुआ है कि लेजिस्लेशन हुई है कि बाहर बैठ के भी आप पाकिस्तान के अंदर वोट कर सकते हैं। वोटिंग राइट दिया गया, जितना आम पाकिस्तानी को उतना ओवरसीज़ पाकिस्तानी। आपने देखा जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान है, हमारी रेमिटेंसेज $18.5 अरब पे थी, आज अल्हम्दुलिल्लाह $30 अरब में ही खान पे इत्मीनान है। रोशन दिल अकाउंट $3 अरब तक पहुंच चुका हुआ है। पूरी दुनिया से इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान आ रही है। ये इत्मीनान है ओवरसीज़ पाकिस्तानी का प्राइम मिनिस्टर का। और प्राइम मिनिस्टर हमेशा ये कहते हैं कि मेरा दिल ओवरसीज़ पाकिस्तानी के साथ धड़कता है और अगर पाकिस्तान ने चेंज होना है तो वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो पाकिस्तान चेंज करें। समझते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को पहली दफ़ा इज्जत मिल रहा है? सर, उनको इज्जत मिलनी जो बहुत 70 साल से मिलनी चाहिए थी, जो उनका हक था, जिनकी पैसों से पाकिस्तान चल रहा था, पहली दफ़ा उनको ओनरशिप मिली है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के दौर में। ये वो जमात है जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खड़ा किया। ये वो जमात है जिसने 5-5, 10-10 ओवरसीज़ पाकिस्तान चंदा करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खड़ा किया और आज उनको जो ड्यू इज्जत है वो मिल रही है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल भी होते हैं, ख़ासकर पाकिस्तान में ज़मीनों के कब्ज़े के हवाले से अगर बात करें, और उसके साथ साथ एयरपोर्ट पे भी मसाइल होते हैं और पासपोर्ट के भी इशूज़ होते हैं, तो मसाइल के हवाले से क्या कहेंगे? पूरे पाकिस्तान दुनिया में पाकिस्तान एम्बेसीज को ऑनलाइन कर दिया गया है। आपकी वीज़ा रिन्यूएशन है, आपका नाइकॉप है, नादरा के काउंटर्स बना दिए गए हैं, आपको एम्बेसी जाने की ज़रूरत नहीं है। रोशन दिल अकाउंट खोल दिया गया कि जहाँ आप अपने डॉलर या अपने बाकी करेंसीज़ के अंदर अकाउंट रख सकते हैं। उसी अकाउंट के थ्रू आप पाकिस्तान में कर्जा ले सकते हैं, उसी अकाउंट के थ्रू आप पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। PM के पोर्टल के थ्रू जितने भी पुराने कब्जा माफिया जो नून लीग और पीपल्स पार्टी की सतह में, उनको क्रश किया जा रहा है और इंशाल्लाह वो वाले मसाइल भी इनके दूर होंगे। क्या कहेंगी इस प्रोग्राम के हवाले से जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए पहली दफ़ा हो रहा है पाकिस्तान में, और यहाँ पे काफ़ी सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी आए हुए हैं, तो क्या कहेंगे इस प्रोग्राम के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम रुबीन गफूर है। मैं चूँकि फ़ाउंडर मेंबर हूँ मस्कट टीम ओमान की, तो मैं ये पैगाम दूँगी कि आपने देखा कि फ़र्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को इतनी रिस्पेक्ट मिली है। जैसा कि मेरा तो पूरा आधा ख़ानदान जो है वो बाहर है और वो चूँकि इमरान खान से बहुत खुश हैं। वो ये बताते हैं कि पाकिस्तान की इज़्ज़त, ग्रीन पासपोर्ट की इज़्ज़त बढ़ी है जब से इमरान खान आए हैं। और आपने देखा है कि इमरान खान ने उनको वोट का हक दिया और उसके लिए रोशन डिजिटल अकाउंट्स लेके आए। उसके बाद ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए हाउसिंग में वो उसके ऊपर हमारा काम हो रहा है और सोसाइटीज़ आई हैं। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी इमरान खान से बहुत खुश हैं। और अब आज आपने देखा कि एक बड़ी तादाद है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की, बल्कि ये तो 3 दिन से चल रहा है और 3 दिन से मैं चूँकि
उसमें हूँ ऑर्गेनाइजर्स में से, तो और मैं देख रही हूँ कि कितना जज्बा है उन लोगों में। और मोस्टली मैं आपको बताऊँ, मेरे हस्बैंड मुझसे हमेशा ये कहते हैं कि जब अरब आते हैं ना हमारे पास, तो वो पूछते हैं कि यार ये जो इमरान खान ड्रेस पहनता है ना, ये शलवार कमीज़, ये कहाँ से मिलेगा, ये हमें चाहिए। तो मेन आप लोग खुश हो जाओ कि आपके लीडर इमरान खान ने शलवार कमीज़ को कितनी इज्जत दी। सही इज़्ज़त पाकिस्तानियों के वैसे है या नहीं है कि पाकिस्तानियों की इज़्ज़त नहीं है पूरी दुनिया में? देखिए, इमरान खान वो है जिसने एब्सोल्युटली नॉट कहा। इमरान खान ने आपको गुलामी से निकाला। इमरान खान वो हैं जिन्होंने कहा हम किसी ब्लॉक का हिस्सा नहीं बनेंगे। इमरान खान वो हैं जब आपके ऊपर ना 1984 में ड्रोन हमले हुए थे तो कोई नहीं बोल रहा था, हम तो अलायंस थे ना अमेरिका के, ठीक है, तो हमारे बच्चे मारे गए, हमारे यूथ हमारी वहाँ पे ज़िंदगी से हाथ धो बैठी। और अब इमरान खान है कि वो कहते हैं कि अब बिल्कुल भी नहीं, हम आज़ाद मुल्क हैं, हम गुलामी के से निकल रहे हैं, हमें किसी की गुलामी। तो इमरान खान है वो जिन्होंने आपको इज़्ज़त दिलाई है। इस पाकिस्तानियों के मसाइल के हवाले से क्या कहेंगी? ख़ासकर ज़मीनों पर इनके कब्ज़े ज़्यादा होते हैं, बड़ा इशू ये है और चीज़ पाकिस्तानियों के साथ। फिर एयरपोर्ट पे भी इशूज़ होते हैं, पासपोर्ट के भी इशूज़ होते हैं। तो क्या कहेंगी हुकूमत के लिए मसाइल के हवाले से क्या पैगाम है? जी, मैं आपको ये बताऊंगी कि चूंकि मैंने आपको बताया कि ये 3 दिन से कन्वेंशन चल रहा है और इसमें सारी लीडरशिप, पीटीआई की सारी लीडरशिप आती रही है, इनवाइटेड थे, उनके मसलों को सुना है, उनके मसलों को एड्रेस किया है और उनके इंशाल्लाह बेहतर, पहले भी बेहतरी काफ़ी किया और इंशाल्लाह मज़ीद बेहतरी की तरफ हम लोग जाएंगे। और जो आपने ज़मीनों के कब्ज़े की बात की, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि इमरान खान ख़ुद इस चीज़ को जब भी बात करते हैं तो वो ये कहते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी, स्पेशली हमारी लेबर क्लास, चूँकि मैं भी वहाँ पर देखती हूँ, मैं मस्कत में मेरा बड़ा ज़िंदगी का हिस्सा गुजरा, तो मैं भी देखती हूँ कि वाकई लेबर क्लास जो ऐसी हमारी है कि उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हुकूमत उनके साथ खड़ी हो हमेशा। और आपने जैसे देखा कि सऊदीया में कितने ऐसे कैदी हैं जब इमरान खान आया तो उन्होंने उन कैदियों को वहाँ से कैद से निजात दिलाई। वो छोटी छोटी बात पे छोटे छोटे उनके फाइन्स होते हैं और जिसकी वजह से उनकी ज़िंदगियाँ कैद में गुजर जाती हैं। आपको पता है कि अरबों के थोड़े से स्ट्रिक्ट हैं कानून, लेकिन अभी जब से इमरान खान आए हैं तो उन्होंने बहुत ज़्यादा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए, सिर्फ मैं अरबों की बात नहीं करूँगी, इवन आप कनाडा में देख लें, आप यूरोप में देख लें, जितने भी पाकिस्तानी हैं, आपने पता नहीं इनको कवरेज दी है या नहीं जो 3 दिन से हो रहा है। मैं चूँकि यहाँ पे आती रही हूँ, मैंने देखा है कि उन्होंने अपने मसाइल बयान किए और उनके मसाइल सुने गए। आपका नाम और क्या कहेंगी इस प्रोग्राम के हवाले से? पहली दफ़ा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए 3 दिन प्रोग्राम का इनेकाद हुआ है, तो किस नज़र से देख रही है इस प्रोग्राम को? अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सबा काज़मी, मैं E9 से और E9 से मैं चेयरमैन के लिए भी खड़ी हुई हूँ। अच्छा, इस प्रोग्राम का तो यही है कि मैं यहाँ पे मेज़बान भी हूँ, तो एक तो खुशी ये है कि पाकिस्तान ओवरसीज़ के लिए हमें मेज़बानी का शर्फ हासिल हुआ। दूसरी खुशी की बात यह है कि पाकिस्तानी ओवरसीज़ हम जब भी बाहर जाते थे ना, तो नंबर 2 भी नहीं, 3 भी नहीं, 4 नंबर शेरी, यानी जहाँ भी मैं खुद अगर अपनी ज़ाती बात करूँ तो जहाँ जाओ तो 4 नंबर। सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि अब आप जहाँ जाएँ, अगर कोई आपसे पूछता है कि पाकिस्तानी, तो उठ के आपको इज़्ज़त मिलती है। तो सबसे ये जो आनर की बात है, और मैं सब अपनी जो हमारे पाकिस्तानी ओवरसीज़ है उनको बहुत मुबारकबाद भी दूँगी और उनका तहे दिल से शुक्रिया इसलिए अदा कर दूँगी कि वो इतने दूर बैठ के अपनों के लिए, अपनी वतन के लिए वहाँ बैठे हैं इतनी दूर, और वो वहाँ से, यानी ज़ाहिर है वो कुछ ना कुछ यहाँ भेजते, उसी हिसाब से हमारा होता रहता है। तो बहरहाल वो भी बहुत खुश है। मैं अभी खुद अंदर गई थी, वहाँ मैंने काफ़ी सारी साउथ अफ्रीका, कनाडा और स्पेन के 2-3 लोग थे, उनसे मेरी अपनी ज़ाती तौर पर बात हुई है, मैंने इंटरव्यू किए, तो वो बहुत खुश थे। यकीन जाने जो उनके चेहरे से खुशी झलक रही थी ना, तो अभी ये जलसा शुरू भी यानी प्रोग्राम नहीं हुआ, मुझे उसी से अंदाज़ा है कि मेरा ये प्रोग्राम कामयाब है। तो बहुत बहुत शुक्रिया इमरान खान, बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, और अल्लाह करे कि इमरान खान को अल्लाह बहुत सारी ज़िंदगी दो और अभी 10 साल और, हम क्या अभी पूरे पाकिस्तानी चाह रहे हैं, पूरे मुसलमान चाह रहे हैं कि 10 साल और भी खान साहब को आना चाहिए। आपका नाम? जी, मेरा नाम उमर रियाज है, मैं पीटीआई डेनमार्क से हूँ और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हूँ पीटीआई डेनमार्क का। क्या कहेंगे इस प्रोग्राम के हवाले से, जो यहाँ पे आज ओवरसीज़ सारे इकट्ठे हुए हैं और इनके मसाइल की भी मतलब वो सुन रहे हैं, तो क्या कहेंगे इस प्रोग्राम के हवाले? मैं कहता हूँ ये बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इतना अच्छा इनिशिएटिव लिया है कि हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी, ये पाकिस्तान का फ़ायदा है, ये पाकिस्तान के साथ मोर अटैच हो रहे हैं, तो इसमें तो पाकिस्तान का फ़ायदा है। तो मैं समझता हूँ कि अगर पाकिस्तान में अगर ओवरसीज़ के लिए कोई पार्टी है तो वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ है जो उनको हक देती है। आज उन्होंने बता दिया, अपना वोट टू राइट बता दिया है, और जो ओवरसीज़ के लिए अगर कोई पार्टी है तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ है जो उनको हक देती है। जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल है, ख़ासकर ज़मीनों पर कब्ज़ा,
اور پاسپورٹ کے ایشوز، ایئرپورٹ پہ آنے کی مطلب آنے کے وقت بھی ایشوز ہوتے ہیں، تو اس کے حوالے سے کیا پیغام ہے آپ کا حکومت کے لیے؟ جی حکومت بہت کچھ کر رہی ہے، بہت کچھ بہتر ہو چکا ہے، اور پرائم منسٹر خان صاحب کا جو پیغام ہے وہ ہے کہ ہم قطن برداشت نہیں کریں گے کہ اوورسیز پاکستانیوں کی زمینوں پہ قبضہ ہو، اور بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں، پی ٹی آئی بہت ساری چیزیں کر رہی ہے کہ یہ قبضہ روکے جائیں، اور اور پچھلے دن جب ہماری کانفرنس ہوئی ہے تو انہوں نے بتایا کہ انہوں نے کوئی 80% جو کیسز تھے وہ سالو کر دیے انہوں نے۔ پہلی دفعہ اوورسیز پاکستانی آنے والے انتخابات میں اپنا ووٹ حق کے رائے دہی استعمال کریں گے، کس نظر سے دیکھ رہے ہیں اور اس کے لیے کتنے خوش ہیں؟ ہم اس کے لیے بہت خوش ہیں کہ ہمیں رائٹ ملا، رائٹ ٹو ووٹ۔ دیکھیں ہم محب الوطن پاکستانی ہیں، ہم باہر رہتے ہیں، دیار غیر میں رہتے ہیں، لیکن ہمارا جو اٹیچمنٹ ہے، کیونکہ ہمارے آباؤ و اجدادوں کی قبریں اس ملک میں ہیں، تو ہم اس ملک کو چھوڑ تو نہیں سکتے، اور ہمارا کام ہے کہ اس ملک کو پروموٹ کرنا، باہر رہ کے ہم اس ملک کو پروموٹ کر رہے ہیں، پاکستان کو پروجیکٹ کر رہے ہیں، پروموٹ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ جو ہے ہم ووٹ دے کے ہم زیادہ اس ملک سے محبت کریں گے اور زیادہ اس ملک کو پروموٹ کریں گے انشاءاللہ۔ آپ کا نام؟ ملک عمران خان ہوں، میں سینئر وائس پریزیڈنٹ پاکستان تحریک انصاف برطانیہ سے آیا ہوں، عمران خان کی محبت کے لیے آیا ہوں۔ دنیا سے جو اوورسیز آئے ہیں یہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ کھڑے رہیں گے۔ اپوزیشن والوں کو یہ بتانے آئے ہیں، ان اداروں کو بتانے ہیں جو عمران خان کے ساتھ نہیں صحیح طرح چل رہے، کہ اب ہم نکلے ہیں، انشاءاللہ عمران کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اسلام آباد کی سڑکوں پہ ہم انشاءاللہ جب تک فیصلے نہیں ہوتے، جب تک یہ چور لٹیروں کو جیلوں میں نہیں بھیجا جاتا، ہم اپنی سپریم کورٹ کو ریکویسٹ کرتے ہیں، اپنے اداروں کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ایسے چوروں کو کوئی ریلیف نہ دیا جائے جو ملک کو نقصان دے رہے ہیں، جو دوسرے ملکوں کو فائدہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، جو عمران خان کے اوورسیز پاکستانیوں کو نقصان دے رہے ہیں، جو ملک کو نقصان دیں گے، اب ہم نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ پوری دنیا سے پاکستانی آئے ہیں، آپ لوگ دیکھ لیں کتنے خوبصورت لوگ ہیں، کتنے اچھے لوگ ہیں، پرتحمل طریقے سے یہاں پہ آئے ہیں۔ اگر کسی نے تنگ کیا، کسی نے عمران خان کے خلاف سڑکوں پہ نکلنے کی کوشش کی، اس کو ہم انشاءاللہ تعالیٰ بتائیں گے کہ عمران کے جانثار کتنے یہاں پہ کھڑے ہیں۔ انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہم بھی نکلیں گے، لیکن یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے پہلی دفعہ پاکستان میں اس طرح کے پروگرام کا انعقاد ہوا ہے، تو اس پروگرام کو کس نظر سے آپ دیکھ رہے ہیں؟ جی یہ بہت اچھا پروگرام کر رہے ہیں، میں اسپیشلی شکریہ ادا کرتا ہوں اوورسیز منسٹری کا، جس میں مخدوم طارق محمود الحسن جو کہ اوورسیز منسٹر ہیں، جنہوں نے سب اوورسیز پاکستانیوں کی اتنی عزت دی ہے، ان کو کھانے کھلائے ہیں، ان کی خدمت کی ہے، ان کے کام کیے ہیں۔ میں امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ انہوں نے ہمارے ساتھ پرومس کیا کہ ہر سال اوورسیز کا کنونشن کرایا جائے گا، ان کو عزت دی جائے گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ کچھ دنوں بعد خان صاحب کے ہاتھوں سے ان اوورسیز لوگوں کو گولڈ میڈل بھی دلائے جائیں گے، ان کی عزت میں اضافہ کریں گے۔ یہ خان کے وہ دل کی دھڑکن ہے جو خان سانس لیتا ہے۔ پاکستانی پاکستان کا سرمایہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ سب لوگ پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں، یہاں پہ پیسہ بھیجتے ہیں، اپنے ملک کے لیے دعا کرتے ہیں، اپنے ملک کو اوپر لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیں کہ جتنا پیسہ ان 3 سالوں میں اوورسیز پاکستانیوں نے بھیجا ہے پوری ہسٹری میں نہیں آیا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ بھی اسی طرح ہوگا۔ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے تھرو لوگ لیگلی طور پر پیسہ بھیج رہے ہیں، جو ہماری قوم کے لیے، ہمارے ملک کے لیے بہت بہتر ہے، ملک میں ترقی کا ایک کردار ادا کر رہے ہیں۔ تو کیا کہیں گے آپ ایشوز کے حوالے سے؟ اوورسیز پاکستانیوں کے جو مسائل ہے، خاص کر زمینوں کے مسائل بہت زیادہ ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پاسپورٹ کا بھی ایشو ہوتا ہے خاص کر کچھ لوگوں کی، اور ایئرپورٹ پہ مسائل ہوتے ہیں، تو حکومت کے لیے مسائل کے حوالے سے کیا پیغام دیں گے؟ جی سب سے جو اہم مسئلہ جو ہے ایف آئی اے کا ہے، جو لوگ ساؤتھ افریقہ سے یا دوسرے ملکوں سے ایسے آتے ہیں، جو دبئی سے، سعودی عرب سے لوگ آتے ہیں، ان کے لیے مشکلات ہے۔ جو میں نے اوورسیز منسٹر ہیں مخدوم طارق شاہ صاحب، ان کو کمپلین کی ہے کہ ایف آئی اے سے بات کرے، کوئی بندہ بھی وہاں سے ڈپورٹ آئے، نہ ان کو جیل میں بھیجے، نہ ان سے پیسہ لیا جائے۔ اس کے علاوہ اوورسیز پنجاب کمیشن جو گورنمنٹ پنجاب کا ایک ادارہ ہے، وہ بہترین طریقے سے اب کام کر رہا ہے، لوگوں کے کام ہم لوگ کروا رہے ہیں کہ ہم پریزنٹ کرتے ہیں پارٹی کو۔ میں نے بے شمار پورے پنجاب میں، اسلام آباد میں آپ کے جو کمشنر حمزہ صاحب ہیں، ان سے میں نے کام لیے ہیں، ایک کال کرتا ہوں، حمزہ فون اٹھا کے اس کا جواب دیتا ہے۔ ایسے آفیسروں کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں جو لوگ اپنی عوام کے لیے، اپنے اوورسیز لیے دن رات کام کرتے ہیں۔ کا نام؟ رؤوف احمد چودھری۔ کیا کہیں گے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے یہاں پہ جس پروگرام کا انعقاد ہوا ہے، پاکستان میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے، تو کیا کہیں گے اس پروگرام کے حوالے؟
یہ بڑا اچھا پروگرام ہے اور یہ بار بار ہونا چاہیے، اور ایک اپنا یہ جو اوورسیز ہیں یہ پاکستان کے لیے یہ ریڑھ کی ہڈی کا کام کرتے ہیں، اور ان کو جو ہے نا فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے گورنمنٹ کو. اور یہ چونکہ یہ بہت زیادہ یہ محب وطن پاکستانی اور پاکستان سے بہت محبت کرتے ہیں. پاکستان کی ترقی میں بہت بڑا ایک رول بھی ہے. پاکستان کی ترقی میں ان کا بہت بڑا رول ہے، تو ہم تو یہی کہیں گے کہ ان کو جتنا زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے اتنا کم ہے. فائدہ ہے، بالکل یہ حقیقت ہے. تو کیا کہیں گے مسائل کے حوالے سے؟ اوورسیز پاکستانیوں کے زمینوں پر قبضے کے مسائل پاکستان میں زیادہ ہے، وہ یہاں پہ نہیں ہوتے تو ان کے زمین پہ قبضہ ہو جاتا ہے، اور پاسپورٹ اور ایئرپورٹ پہ بھی ایشوز ہوتے ہیں. تو حکومت کے لیے کیا پیغام ہے ایشوز کے حوالے سے؟ حکومت کے لیے یہ پیغام ہے کہ چونکہ بہت زیادہ چونکہ ایئرپورٹ پہ خاص طور پہ میں کہوں گا کہ کافی مسائل ہیں، ان کو صحیح سے فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جاتا، اور جو اتھارٹیز ہیں ان کو صحیح سے ٹریٹ نہیں کرتے، اور جو اسپیشلی لوگ آتے ہیں اور جب واپس جاتے ہیں تو ان کے لیے بڑے امیگریشن کے مسائل ہوتے ہیں. تو ہم کہتے ہیں کہ ذرا ان کو ذرا بہتر سہولتیں دی جائیں. اور باقی دیکھیں جو مسائل ہیں یہاں پہ زمینوں پہ قبضے ہوتے ہیں، وہ ہم سمجھتے ہیں کہ اوورسیز جو ہے کمیشن کافی کام کر رہا ہے اس کے اوپر، کافی لوگوں کو ہیلپ بھی ہو رہی ہے، مگر اس کو مزید اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. کیا کہیں گے ووٹ کے حق کے حوالے سے؟ اوورسیز پاکستانیوں کو پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ووٹ کا حق ملا ہے، اور وہ بھی آنے والے انتخابات میں اپنے حق رائے دہی استعمال کریں گے. کیا کہیں گے؟ نہیں، یہ بڑی ایک اچھی بات ہو گئی ہے کہ چونکہ ہم ایٹ لیسٹ ہم پاکستان جو اوورسیز ہیں اپنے آپ کو پاکستانی سمجھنے لگے ہیں، ورنہ یہ جب ہمارے پاس حق نہیں تھا ووٹ کا یا اور بہت ساری چیزوں سے ہمیں محروم رکھا جاتا تھا، تو ہم سمجھتے ہیں کہ اب ہم اس کمیونٹی کا ایک حصہ ہیں، اور ہم مزید اس کے اوپر کام کرنے کے زیادہ جوش و خروش سے کام کریں گے انشاءاللہ. جی، میرا نام آصفہ ہاشمی ہے اور میں پی ٹی آئی فرانس کے ساتھ ریلیٹڈ ہوں. میں پی ٹی آئی فرانس کی 3-4 بار سابقہ صدر رہ چکی ہوں وومن ونگ کی، اور سیکٹری انفارمیشن رہ چکی ہوں، اور جو پی ٹی آئی فرانس رجسٹریشن ہوئی ہے وہ بھی میں نے ہی کرائی ہوئی ہے، اس کی بانی میں ہی ہوں. اور اس بار جو میں آئی ہوں میں رنر اپ گروپ کا حصہ تھی، اور اس حیثیت سے میں یہ شامل ہوئی ہوں. میں الیکٹڈ باڈی کی حیثیت سے یہاں پر نہیں ہوں. کیا کہیں گی اس پروگرام میں؟ آپ نے بھی شرکت کی ہے، اور پہلی دفعہ پاکستان میں اوورسیز کے لیے اس طرح کے پروگرام کا انعقاد ہوا ہے. اس پروگرام کو کس نظر سے دیکھ رہی ہیں؟ جی، سب سے پہلے تو میں اپنے پرائم منسٹر کا جناب سر عمران احمد خان نیازی صاحب تہہ دل سے ان کی مشکور ہوں کہ انہوں نے ایک ایسا ویژن بنایا، ایک ایسی پارٹی بنائی کہ جس کا میں حصہ بنی، اور جس کے لیے میں اپنے لیے فخر محسوس کرتی ہوں کہ میں اس پارٹی کا حصہ ہوں. اور اس کے بعد جو ان کے ساتھی ہیں، ان کی ٹیموں نے جو یہ آرگنائز کیا ہمارے لیے، خاص طور پہ عبداللہ ریاض صاحب، بے شک غلطیاں ہیں درمیان میں، لیکن انہوں نے بہت اچھا آرگنائز کیا. پہلی بار اتنا اچھا اوورسیز کے لیے پروگرام کرنا کوئی اتنی آسان بات نہیں تھی، اور اتنے لوگوں کو انہوں نے اکٹھا کیا، اور سب کو انہوں نے اپریشیٹ کیا. ایک ایک بندے کو تو وہ نہیں کہہ سکتے تھے، لیکن وہ اوورآل سب کو اپریشیٹ کرنے کے لیے ہی یہ جو انعقاد کیا گیا تھا یہ کیا گیا ہے. اور میں جو یہاں آئی تھی، میں اس مقصد کے لیے آئی تھی کہ میں نے اچانک ٹکٹ لیا ہے. میں اپوزیشن والوں کو، ہم لوگ کئی ساتھی ہمارے آئے ہیں، ورکرز آئے ہیں جو الیکٹڈ باڈی کا حصہ نہیں تھے، وہ صرف اس لیے آئے ہیں کہ ہم بتانا چاہتے ہیں کہ ہم خان کی ایک صدا پر ان کے ساتھ ہیں. جب بھی بلائے گا ایک ایک دن کے ہم نوٹس کے ساتھ ہم یہاں آئیں گے، اور اپنے خان کے ساتھ شانہ بشانہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کے ویژن کے لیے، ان کی پالیسیز کے لیے ہم ہر دم ان کے ساتھ. اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کے حوالے سے کیا کہیں گی آپ؟ خاص کر زمینوں پر قبضے ان کے زیادہ ہوتے ہیں، اور باقی پاسپورٹ ایشوز بھی ہے، اور ایئرپورٹ پہ بھی مسائل ہوتے ہیں. کیا کہیں گے حکومت کے لیے کیا پیغام ہے؟ جی، حکومت کے لیے میں پیغام تو اس صورت میں بنتا تھا کہ اگر کوئی کام نہ ہو رہا ہوتا. حکومت نے ماشاءاللہ بہت اچھے اقدامات کیے ہیں. اللہ تعالیٰ کرے کہ اس جو انہوں نے اقدامات کیے ہیں اس میں ان کو کامیابی ہو. انہوں نے جائیدادوں کے مسائل کے لیے کمیشن بنائے، انہوں نے پاسپورٹ کے لیے انہوں نے شناختی کارڈ، آئی ڈی کارڈ، اور جو ایئرپورٹ پر جو بھی پرابلمز ہوتی ہیں اس کے لیے میں ویسے ٹو بی آنیسٹ آج دن تک آئی ہوں، مجھے کبھی بھی ایئرپورٹ پر کوئی پرابلم نہیں ہوا. جب ہم رولز اینڈ ریگولیشن کو فالو نہیں کریں گے تب ہمیں پرابلم ہوتی ہے اور ہم روتے ہیں. ہم چاہتے ہیں وہاں پر ہم لائن میں کھڑے ہوں، یہاں پر ہم بدتمیزی بھی کریں اور سب کچھ کریں، وہ ٹھیک نہیں ہے. ہمیں کبھی بھی پرابلم نہیں ہوئی ایئرپورٹ پہ. اور اس کے علاوہ حکومت اتنے اقدامات کر رہی ہے جو کہ بہت خوش آئند ہیں.
اور اس کے لیے ہم حکومت کے بے حد شکر گزار ہیں. آپ کا نام؟ میرا نام لیلا شاہ ہے اور میں بoston سے ہوں, یو ایس سے آئی ہوں, اور شکر ہے کہ آج مجھے یہ موقع ملا کہ میں اس کنونشن. کیا کہیں گی آپ اس پروگرام کے حوالے سے؟ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے پاکستان میں پہلی دفعہ اس طرح کے پروگرام کا انعقاد ہوا ہے, کس نظر سے دیکھ رہی ہے اور کیا کہیں گے اس پروگرام کے حوالے سے؟ الحمدللہ شکر ہے کہ ہم لوگوں کو بھی بولنے کا موقع ملا اور اپنے مسائل بتانے کا موقع ملا. ہم اوورسیز کو پاکستان میں کتنے مسائل ہیں وہ بتانے کا ہمیں موقع مل رہا ہے. میں بہت شکر گزار ہوں عمران خان کی کہ انہوں نے آواز اٹھائی ہم لوگوں کے لیے, اوورسیز کے لیے, بیواؤں کے لیے, یتیموں کے لیے, اوورسیز کے لیے, کہ ان کی جائیدادوں پر جو قبضے ہو رہے ہیں ان کے لیے. میں اس کی بہت شکر گزار ہوں عمران خان کی. ان کے مسائل کے حوالے سے اور پاسپورٹ کے ایشوز کے حوالے سے, پھر ایئرپورٹ پہ بھی ایشوز ہوتے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کے, تو آپ کا پیغام کیا ہے حکومت کے لیے؟ باقی تو مجھے اتنا کوئی پرابلم نہیں آیا ایئرپورٹ پہ یا پاسپورٹ کے حوالے سے, الحمدللہ شکر ہے. لیکن ہاں پراپرٹی کے لحاظ سے میرے ایشوز ہیں, کیونکہ میں ایک بیوہ ہوں اور میرے 3 بچے ہیں, اور میں 1 سال سے جسٹس کے لیے یہ دھکے کھا رہی ہوں. میری پراپرٹی ہے کوہارٹ ماڈل ٹاؤن جرما میں, اور جس کو لینڈ مافیا نے اس کو پہ قبضہ کر کے میری ڈیمارکیشن کی آفیشیل فائلز کو غائب کروا کے اس کے اوپر ہاؤسنگ سوسائٹی بنائی, اور میرے انتقالوں کو انہوں نے چیلنج کیا, جو میں نے کئی بار سٹیزن پورٹل میں بھی اپنی درخواست کی, اپنی کمپلینٹ کی, لیکن وہ پورا عملہ اے سی سے لے کے ڈی سی سارے جتنے ہیں وہ لوگ شاید ان کے پریشر میں ہیں, وہ اثر رسوخ والے لوگ ہیں, اس میں پولیٹیشینز بھی ہیں. تو یہ عمران خان کو کہنا چاہوں گی کہ پلیز خدا کے لیے آپ اپنے ارد گرد لوگوں کو پہ بھی نظر رکھیں. محمود خان خیبر پختونخوا کے لیے کیا پیغام ہے اپنے اس ایشو کے حوالے سے؟ میں بہت ڈس اپوائنٹ ہوں ان سے, کیونکہ میں 2018 میں آئی تھی, تو میں پشاور گئی تھی, ان کے آفس گئی تھی, پرویز خٹک تھے میرا خیال ہے اس وقت, تو میں نے اپنا ایشو ان کے سامنے یہ رکھا تھا, لیکن میری کوئی مدد نہیں کی گئی کسی بھی طریقے سے. اور میں یہی کہنا چاہوں گی عمران خان سے کہ بھائی خدا کے لیے آپ نے جو وعدے کیے ہیں اور جو آپ نے ہمارے اوورسیز کے لیے اور بیواؤں کے لیے اسپیشلی اور یتیموں کے لیے اسپیشلی آپ نے آواز اٹھائی ہے, تو اس میں آپ ہماری مدد کریں. ہمیں انصاف چاہیے, کیونکہ میں 10 سال سے دھکے کھا رہی ہوں, اور وہ لینڈ مافیا اتنا اسٹرانگ ہے, اور اس میں ان کے اپنے ہی لوگ شامل ہیں. ملک عاطف ہے جو کہ پی ٹی آئی یوتھ کے صدر ہیں, اور ایم پی اے ہیں ضیاء بنگش اور شہریار افریدی. ان کی سپورٹ ان کو حاصل ہے, اور وہ کھلم کھلا مجھے یہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ کچھ نہیں کر سکتی. ہم جج ہماری پاکٹ میں ہے, وکیل ہماری پاکٹ میں ہے, سب کچھ ہماری پاکٹ میں ہے, آپ چاہیں آپ کریں جو کرنا ہے. تو ایک بیوہ عورت, انصاف کی حکومت میں انصاف کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہے. بے شک یہ مجھے عمران خان کو صرف اتنا میسج کنوے کرنا ہے کہ خدا کے لیے آپ اپنے آس پاس دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے. ہم اوورسیز وہاں پر دھکے کھا کے ادھر آتے ہیں, وہاں پہ محنت مشقت کر کے یہاں پر اگر پراپرٹی لیتے ہیں وہ کرتے ہیں, اور ان پہ ایک مافیا آ کے بیٹھ جاتا ہے, اور پھر ہم لوگ وہاں پر چھوڑ کے, بچے چھوڑ کے, جابیں چھوڑ کے یہاں پر. تحریک انصاف کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بھی تحریک انصاف کے لوگ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, خاص کر شہریار افریدی کا آپ نے نام لیا اور باقی جو ایم پی اے کا نام لیا. بالکل, کیونکہ میں نے شہریار افریدی سے بھی کانٹیکٹ کیا, ان سے بھی مدد کی اپیل کی, لیکن انہوں نے میری کوئی مدد نہیں کی اس سلسلے میں. اور میں جتنے بھی پارلیمنٹیرین ہیں تقریباً سب کو تو نہیں, لیکن جتنے بھی میرے ہیں, اسد عمر ہو گئے, فرح حبیب ہو گئے, ایوب افریدی ہو گئے, ان سب سے میں نے کانٹیکٹ کیا اور ان کے لیے اپنی التجا رکھی کہ خدا کے لیے مجھے انصاف دیا جائے. میں کب تک ان بھیڑیوں کا مقابلہ کروں گی. اوورسیز پاکستانیوں کو پہلی دفعہ ووٹ کا حق ملا ہے, کس نظر سے دیکھ رہی ہے اور کیا کہیں گی ووٹ کے حق کے حوالے سے؟ الحمدللہ میں خوش ہوں کہ چلو ہم اوورسیز پاکستانیوں کو بھی یہ حق ملا ہے, ہم اپنے ووٹ کا استعمال کر سکیں. لیکن مسئلہ وہی آ جاتا ہے کہ بھائی ہمیں بھی تو انصاف دیا جائے. ہم اپنے ووٹ کا حق صحیح طریقے سے استعمال کریں گے انشاءاللہ, اور عمران خان سے امیدیں ہیں ہمیں. عمران خان جیسا سچا لیڈر دنیا میں بہت کم ہیں, آتے ہیں ایسے لوگ. تو بس یہ ہے ان سے یہ التجا کرنی اور ریکویسٹ کرنی ہے کہ عمران صاحب پلیز آپ ہماری بیواؤں کے لیے اور یتیم بچوں کے لیے اور اوورسیز اسپیشلی اوورسیز لوگوں کے حقوق کے لیے جو آپ نے آواز اٹھائی ہے اس میں آپ ہماری مدد کریں.
کہیں گی اس پروگرام کے حوالے سے جو اوورسیز پاکستانیوں کے لیے پاکستان میں پہلی دفعہ ایک پروگرام کا انعقاد ہوا ہے، تو کیا کہیں گے آپ؟ جی ہم سب بہت خوش ہیں اس لیے کہ انہوں نے عمران خان صاحب کی حکومت میں پہلی بار اوورسیز کو اتنی رسپیکٹ دی گئی ہے، اور ہم لوگ یہاں بڑی خوشی سے آئے ہیں جسٹ عمران صاحب کو یہ ریئلائز کروانے کے لیے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. ہم سپیچ تو ان کو ٹی وی پہ ہر وقت ان کو فالو بھی کرتے ہیں، سنتے بھی ہیں، مگر اسپیشلی یہاں آنے کا مقصد ہے کہ ہماری ساری جتنی بھی کنٹریز ہے اوورسیز یہاں موجود ہیں ان سب کی سپورٹ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ وہ اس مشکل وقت سے نکلیں گے. اور یو اے ای جتنے کینیڈا، امریکہ، بینکاک، ملیشیا، جتنی بھی کنٹری سے لیڈیز آئی ہیں سب الیکٹڈ باڈی سے ہیں، اور سب ہم اپنی اپنی ریجن میں بڑے اچھے سے کام کر رہی ہیں، لوگوں کی پرابلم سالو کرتے ہیں. لیڈیز کی اسپیشلی یو اے ای میں کچھ ایشوز تھے جو ہم نے ڈسکس بھی کیے ہیں جب منسٹر سب آتے ہیں. تو ہماری بس یہی ہے کہ جو سب جتنے لوگ وزٹ کر چکے ہیں اب تک، جو ان کے پرومسز ہیں، ہماری پرائم منسٹر صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ وہ ان کو پورے کریں. بس باقی بہت اچھے کام ہو رہے ہیں، جیسے پاسپورٹ کی ریفرنس ہے، آئی ڈی، آن لائن سسٹم، زمینوں پر قبضے اور پاسپورٹ ایشوز، اور باقی ایئرپورٹ پہ بھی کافی سارے مسائل ہوتے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کے. تو حکومت کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ جی سب سے پہلا پیغام یہ ہے، جب ہم یہی لوگ پاکستان سے باہر جاتے ہیں، ہم اپنی کیو، اپنی لائن، اپنا ڈسپلن، امیگریشن میں بڑے ہم اٹینشن میں کھڑے ہوتے ہیں کہ ابھی کیا ہونا ہے. یہاں آتے ہی ہم دیکھتے ہیں کچھ لوگ پاسپورٹ لے کے آ کے امیگریشن میں اپروچ کر رہے ہوتے ہیں. ایون میری اپنی نیز کسٹم میں ایئر فورس ادھر ایئرپورٹ پہ ہیں، آن ڈیوٹی تھی، میں نے کبھی کسی کی سپورٹ نہیں لی. ہم لوگ بلکہ آتے ہیں اور بہت دفعہ مجھے بولنا پڑتا ہے کہ سینئر سٹیزن ہیں، لیڈیز ہیں، ویل چیئر پہ ہیں، ہماری جو ادھر کے لوگ ہیں کوئی ڈسپلن نہیں ہے. یہ ہمیں بس ہے کہ کوئی ایسا کام کیا، میکینزم بنانا چاہیے. جی بالکل، یہ بہت ضروری ہے، اور ہماری انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ پرائم منسٹر اس ملک کو بہت بہتر کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ بہت بہتری آئے. میکینزم ضروری بھی ہے، اوورسیز پاکستانی پاکستان کے سرمایہ ہیں. جی بالکل، پاکستان کے سرمایہ ہیں، بلکہ اوورسیز بھی پاکستان کے سرمایہ ہیں. اور ہم ان کو دوبارہ میں تھینک یو کرنا چاہتی ہوں پی ایم صاحب کا اور جتنی ٹیم ہے جنہوں نے یہ آرگنائز کا حق ملا ہے. آپ لوگوں کو پہلی دفعہ آنے والے انتخابات میں آپ لوگ بھی اپنا ووٹ ڈالیں گے، دیں گے لوگوں کو، تو کس نظر سے دیکھ رہی ہے؟ اپنے ووٹ کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی ہم انشاءاللہ اس ووٹ کو تو یوز کریں گے اپنا حق، اور ہمیں جو یہ بھی پہلی دفعہ ہوا ہے پرائم منسٹر صاحب کی کوشش سے، اور ہم ساری زندگی جب تک ہماری زندگی ہے پی ٹی آئی اور پرائم منسٹر کو سپورٹ کریں گے اور ووٹ کا حق استعمال کریں. آپ کا نام؟ میرا نام ہے ڈاکٹر بابرا رانا. کیا کہیں گی اوورسیز پاکستانیوں کے لیے پہلی دفعہ پاکستان میں اس طرح کے پروگرام کا انعقاد ہوا ہے، کس نظر سے دیکھ رہی ہے اس پروگرام کو، اور کیا کہیں گی اس پروگرام کے حوالے سے؟ میرے خیال میں تو بہت ہی اچھا پروگرام ہو رہا ہے. آپ دیکھیے کہ میں میڈیکل ڈاکٹر ہوں، لیکن میں 2 ہفتے کی چھٹی لے کے آئی ہوں اسپیشلی اس پروگرام کو اٹینڈ کرنے کے لیے. یہ پہلی دفعہ اس طرح سے ہو رہا ہے کہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کو بلایا گیا ہے، اور ان کو جو ہے ہمیں اپرچونٹی دی گئی ہے کہ ہم بھی آ کے اپنے ملک کے بارے میں پتہ کریں کہ یہاں کیا ہو رہا ہے، کس قسم کی جو ہے پروگریس ہو رہی ہے. تو آئی ایم ریئلی ہیپی دیٹ وی آر ہیئر. اوورسیز پاکستانیوں کے کافی مسائل بھی ہوتے ہیں، زمینوں پر قبضے، باقی پاسپورٹ، اور ایئرپورٹ پہ بھی جب وہ آتے ہیں تو مسائل کا سامنا ہوتا ہے. حکومت کے لیے مسائل کے حوالے سے کیا پیغام ہے؟ دیکھیے کل جو ہے ہمارا ایک سیشن ہوا تھا جس میں انہوں نے ہمیں ایکسپلین کیا تھا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کیا کر رہی ہے. اب میرا تھوڑا سا جو ہے نا بیلیف ان چیزوں کے بارے میں ڈفرینٹ ہے. میں یہ نہیں سمجھتی کہ عمران خان جو ہے وہ 3 سال کے اندر اندر جو ہے سارے ملک کو ٹھیک کر دے گا. یہ ایک جو ہے یہ آپ یہ سمجھیے کہ یہ ٹائم لگے گا ان ساری چیزوں کے اندر. وہ ایک انسان اوپر بیٹھا ہوا ہے جو کہ بہت ہی آنیسٹ ہے اور جو اپنے ملک سے محبت کرتا ہے، جو کہ چاہتا ہے کہ ہمارا ملک بدل جائے. لیکن نیچے کے لوگ جو ہیں وہ کوئی بھی چینج ہونے کو تیار نہیں ہے. پبلک جو ہے وہ چینج ہونے کو تیار نہیں ہے. آپ ایئرپورٹ پہ آئیں تو عمران خان نے تو نہیں نا آ کے دیکھنا کہ کون جو ہے رشوت لے رہا ہے اور کون نہیں لے رہا. ایک مائنڈ سیٹ جو ہے وہ پاکستانیوں کا چینج کرنے کی ضرورت ہے. مطلب یہ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں عمران خان سے کہ وہ ہر چیز کو چینج کر دے. میں تو جب آتی ہوں تو مجھے بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے کہ لوگ جو ہیں خود نہیں بدلنا چاہتے. جیسے میں ڈاکٹر ہوں، بینگ اے فزیشین،
یہاں پہ جو لوگ ہیں میرے اپنے فرینڈس ہیں وہ نہیں چاہتے کہ ان کو ٹچ کیا جائے یا ان کو چینج کیا جائے, لیکن وہ چاہتے ہیں دوسرے لوگ بدل جائیں. تو یہ کیسے ہوگا؟ آپ کیسے اسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ سارے ملک کو, اس کے پاس کوئی میجک کا وہ تو ہے نہیں وانٹ کہ بھئی وہ چینج کر دے سارے ملک کو. تو ہماری ایکسپیکٹیشنز بھی جو ہے نا عمران خان سے وہ تھوڑی ریئلسٹک, تبدیلی بھی اپنے آپ میں آنی چاہیے. ایگزیکٹلی. سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو چینج کریں, پھر اس کے بعد جو ہے ہم عمران خان سے ایکسپیکٹ کریں کہ وہ ملک کو چینج کرے, ادروائز ملک چینج نہیں ہو سکتا. اور میں اس دفعہ جو آئی ہوں میں دیکھ رہی ہوں کہ کیسے لوگ جو ہیں وہ اپنے ووٹ بیچ رہے ہیں. یہ جو ہمارے ممبر پارلیمنٹس ہیں یہ جو ہے کیسے پیسوں کے ذریعے سے جو ہے وہ اپنی لائلٹیز چینج کر رہے ہیں, چوز ہوئے ہیں عمران خان کے نام پہ اور ووٹ وہ کسی اور کو دینا چاہتے ہیں. جو ایسی جو قوم ہے, ویسے افسوس نہیں ہے اس طرح پارلیمنٹرین میں؟ بہت زیادہ افسوس ہے, لیکن ہماری بات یہ ہے کہ ہماری ان لوگوں سے ایکسپیکٹیشنز ہی نہیں ہیں. جیسے نواز شریف ہے یا زرداری ہے یا یہ جو لوگ ہیں جو اپنی لائلٹیز چینج کر رہے ہیں, ہماری ان سے کوئی ایکسپیکٹیشنز نہیں ہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ لوگ کرپٹ ہیں. اگر کسی نے اپنا ووٹ بیچا تو پی ٹی آئی کے ورکرز, آپ لوگ ان کے ساتھ کیا حشر کریں گے؟ بالکل ہم جو ہے پروٹیسٹ کریں گے ان کے خلاف, جو بھی ہم کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ میں تو پرسنلی یہ بلیو کرتی ہوں کہ ان کو آنا چاہیے. اب یہ دیکھیں نا, میں کینیڈا سے آئی ہوں, اتنی مہنگائی ہوئی ہے وہاں پہ کہ میں $100 کی 4 چیزیں خرید سکتی ہوں. وہاں پہ تیل اتنا مہنگا ہوا ہے کہ ہمارے ہاں ریسٹرکشن ہوئی تھی کہ آپ صرف جو ہے سرٹن اماؤنٹ آف آئل جو ہے وہ کاروں میں ڈال سکتے ہیں. تو یہاں پہ پاکستان تو ایک غریب ملک ہے, پھر بھی وہ جو عمران خان آپ کے لیے جو ہے نا کہ وہ تیل کی قیمت کم کر رہا ہے اور کوشش کر رہا ہے کہ غریبوں کی ہیلپ کر سکے. لیکن اگر لوگ نہیں دیکھ سکتے تو یہ ان کی بد نصیبی ہے. اور میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ وہ اتنا آنیسٹ اور اتنا جو ہے وہ کہنا چاہیے اپنے ملک سے محبت کرنے والا آدمی ہے, اور اگر ہماری قوم اس کو اپریشیٹ نہیں کرتی نا تو یہ ان کی بد نصیبی ہے. یہ اس کی بد نصیبی نہیں ہے, یہ ہماری قوم کی بد نصیبی ہے. بالکل ایسا ہی ہے, لیکن خان صاحب کو کچھ کرنا چاہیے تھا لیکن ٹیم کی وجہ سے شاید نہ ہو سکا. تو کیا کہیں گی جو اوورسیز پاکستانی ہے ان کو پہلی دفعہ ووٹ کا حق ملا ہے, آنے والے انتخابات میں اوورسیز پاکستانی بھی اپنا ووٹ ڈالیں گے, اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے, تو کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ جو باہر کے لوگ ہیں نا کسی بھی کنٹری میں ہوں, چاہے وہ کینیڈا میں ہوں, اسٹیٹس میں ہوں, کہیں بھی ہوں, وہ زیادہ انویسٹڈ ہیں پاکستان میں. اگر آپ ہماری محفلوں کو دیکھیں, ہر جگہ جو ہے پالیٹکس ڈسکس ہو رہی ہوتی ہے. وی آر ریئلی انویسٹڈ ان پاکستان. اسی لیے لوگ ڈونیشنز بھی دیتے ہیں, پیسے بھیجتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں. تو اگر ہم اتنے انویسٹڈ ہیں اپنے ملک میں تو ہمیں ووٹ کا حق ہونا چاہیے. اس لیے جو ہے نا آئی ایم ریئلی ہیپی کہ اب ہم ووٹ دیکھ سکیں گے, اور انشاءاللہ میں عمران خان کو ووٹ دینے والی ہوں. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ عمران خان صاحب سے لوگوں کی توقعات زیادہ تھی, وہ توقعات پوری نہ ہوئی تو لوگوں میں تھوڑا سا مطلب جو گلہ ہے لوگوں کے دلوں میں وہ اسے بنائیں؟ نہیں دیکھیں, میرے خیال میں ہو یہ رہا ہے کہ جیسے نواز شریف اور یہ لوگ جو تھے ان کا فوکس زیادہ تھا کہ ہم نے ووٹ کیسے لینا ہے, تو یہ سڑکیں بنا رہے تھے, پل بنا رہے تھے. عمران خان کا فوکس یہ ہے کہ اس نے ہمارے بیسک سٹرکچر کو کنٹری کے کیسے چینج کرنا ہے. پروگریس تو آبویسلی ہو رہی ہے, اب کل پرسوں سے ہم سن رہے ہیں کہ کیا کیا نئے پروگرامز ہو رہے ہیں, سارا کچھ ہو رہا ہے. اب ڈیمز جو ہیں وہ کب سے نہیں بنے پاکستان میں, میرا خیال ہے ایوب خان نے لاسٹ ڈیم بنایا تھا. اب میں انوالو تھی فلڈ بریزی میں جب ہم ڈیم کے لیے کر رہے تھے وینکوور میں, تو یہ پہلا شخص ہے جو کہ شروع کر رہا ہے ڈیمز. اب وہ ڈیم تو لوگوں کو فوراً نہیں نا نظر آنے. اسی طرح سے جو بھی وہ کر رہا ہے وہ سب لانگ ٹرم ہے, وہ اس لیے نہیں کر رہا کہ اس نے ووٹ لینا ہے. سو دیٹ از دا ڈفرنس, بیکاز ہی از سنسیئر ٹو ہز کنٹری اینڈ دیز پیپل آر ناٹ سنسیئر ٹو دیئر کنٹری. آپ کا نام؟ جی میرا نام ملک مظہر, پی ٹی آئی ڈنمارک, ڈپٹی جنرل سیکرٹری ہوں. کیا کہیں گے اس پروگرام کے حوالے سے؟ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے پاکستان میں پہلی دفعہ اس طرح کے پروگرام کا انعقاد ہوا ہے, تو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں اس پروگرام کو اور کیا کہیں گے اس پروگرام کے حوالے سے؟ جی الحمدللہ جی, اس پروگرام سے ہماری بہت توقعات ہیں ایز اے اوورسیز. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر بندہ اتنا انرجیٹک ہے. ابھی ڈاکٹر صاحب جیسے بات کر رہی تھیں کہ وہ آئی ہیں 2 ہفتے کی اسپیشل چھٹی لے کے آئی ہیں, اور شی از سو سیٹسفائیڈ. اور جتنے بھی ہم یہاں پہ اوورسیز ہیں, جتنے بھی ہم مسائل ہیں, ہماری جو پچھلے کانفرنس چل رہی ہے, ہم نے سارے جو ہے نا اپنی جو اتھارٹیز ہیں ان کے آگے رکھے ہیں, اور ہم پورا امید ہیں کہ ہمارے سارے جو ہے مسائل حل ہوں گے. اور دوسرا جو کچھ لوگوں کا ابھی جو بات چل رہی تھی کہ کچھ قبضہ گروپ ہیں جو ہیں مافیاز, بہت سارے لوگوں کو ریلیف ملا ہے. ابھی کچھ منارٹیز کی بات ہو رہی تھی کہ جیسے کرسچن کمیونٹی کسی نے قبرستان بنا لیا, اور وہ بھی جو ہے ان کل بات کی ہے ڈاکٹر شفیق صاحب سے اور ڈاکٹر جو ہمارے ریاض صاحب ہیں, اور انہوں نے اس کو پٹ اپ کیا ہے. اور ہم بہت ہوپ فل ہیں کہ اس میں ان ویری شارٹ ٹائم یہ مسائل حل ہوں گے, اور سارے پائپ لائن میں ہیں. اور ہم سب بہت پر امید ہیں کہ اس اوورسیز کی جو ریپرزنٹیشن ملی ہے آج تک 70 سال میں نہیں ملی.
ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की एयरपोर्ट पर पासपोर्ट में काफ़ी मसाइल इस तरह के होते हैं, हुकूमत के लिए क्या पैगाम है मसाइल के हवाले से? मसाइल अपनी जगह पे, लेकिन ये जो पिछले 70 साल का ये गंद है जो इमरान खान साहब इसको डील कर रहे हैं, और जो मिनिस्टर्स भी हैं, नो डाउट हर बंदे की अपनी राय है कि मिनिस्टर अच्छे नहीं मिले या कुछ लोग अच्छे नहीं मिले, लेकिन उनको टाइम चाहिए। ऐसे नहीं होता कि चुटकी बजाया और आपका काम हो गया, उसमें टाइम टेकिंग है। और आप देख सकते हैं कि ग्राउंड रियलिटी में देखें, गाँव वगैरह में जाके देखें, क्योंकि कुछ लोग वो उसकी प्रोजेक्शन नहीं हो रही किसी जगह पे, और जो प्रोजेक्शन नहीं हो रही, मैं समझता हूँ कि हमारी गवर्नमेंट को थोड़ा सा वो प्रॉब्लम है कि हम वो चीज़ को हाईलाइट नहीं करें। जो हो रही हैं वो हम वहाँ पे ओवरसीज़ में बैठ के देख सकते हैं कि हमारे मसाइल हल हो रहे हैं, और इंशाल्लाह जितने भी ओवरसीज़ हैं उनके लिए बाकायदा डेस्क बने हुए हैं, और वहाँ पे अपनी कंप्लेंट्स फाइल करते हैं। वो भी ना हो तो प्राइम मिनिस्टर का एक पोर्टल है, उस पर जाके हम डायरेक्ट जो है ना इमरान खान से बात कर सकते हैं। जैसे हमारा PIA का इशू था, हमने डायरेक्ट हमारे इनसे बात हुई टेलीफोन पे, प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसी वक्त इसको टेकअप किया। और येस्टरडे जो है हमारे गुलाम सरवर साहब ने, उन्होंने भी हमें यकीन दहानी कराई है कि हम PIA को सेम रूट जो है रिज्यूम करेंगे। क्या कहेंगे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को पहली दफ़ा वोट का हक मिला है, वो भी अपना वोट हक के राय दही इस्तेमाल करेंगे आने वाले इंतखाबात में, तो किस नज़र से देख रहे हैं अपने वोट के इस फैसले के हवाले से? ये जी भाई, आपने तो मेरे दिल की बात जो है ना आप मुझसे पूछ ली। हम इतने खुश हैं कि हम बता नहीं सकते कि हम अपने दियारे गार में बैठे हुए थे, इसमें कोई शक नहीं, हमारी रूट्स यहाँ पे हैं। मैं जैसे वहाँ पे डैनिश नेशनल हूँ, लेकिन अब मैं देख सकता हूँ कि मुझे मेरा जो लीडर है वो मुझे एक रिकग्निशन दे रहा है कि भाई दिस इज़ योर कंट्री, आप आओ यहाँ पे जो करना है करो, बिज़नेस करो, बैंकिंग में हर तरह में हमें वो हेल्प कर रहे हैं, और वी आर सो प्राउड ऑफ हिम एंड वी आर सो हैप्पी। आपका नाम? आयशा वदूद, वुमेन सेक्रेटरी PTI कतर। मैं कतर से आई हूँ। क्या कहेंगी आप इस प्रोग्राम के हवाले से? ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए पहली दफ़ा इस तरह के प्रोग्राम का इनेकाद हुआ है, बहुत सारे हमारे पाकिस्तानी जो बाहर मुल्कों में रहते हैं, क्या कहेंगी इस तरह के प्रोग्राम के हवाले से? मैं सबसे पहले तो बहुत शुक्रगुजार हूँ अपने इमरान खान साहब का और PTI की पूरी कैबिनेट का और हमारी पार्टी का, जिन्होंने हमें इंडोर्स किया और हमें यहाँ पे बुलाया। और इस तरह के प्रोग्राम ज़रूर होने चाहिए, और हम वी आर सो प्राउड टू बी अ पार्ट ऑफ दिस प्रोग्राम। पहले जो हुकूमतें जा चुकी हैं या रह चुकी हैं, उन्होंने कभी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए कुछ नहीं सोचा, उनके मतलब कोई उनकी खिदमात को खराज तहसीन नहीं पेश किया, ना कि उनको इतना ऑनर दिया कि पाकिस्तान बुलाया। तो मैं सबसे पहले शुक्र अदा करूँगी अपने प्राइम मिनिस्टर का कि उन्होंने हम लोगों को इतनी दूर दूर से हम लोग को इनवाइट किया और हमें इतना प्रोटोकॉल दिया, और हमारी पूरी कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, हर तरह के मिनिस्टर जो हैं हमें फैसिलिटेट कर रहे हैं और हमारी मसाइल्स को सुन रहे हैं। तो थैंक यू सो मच। आप लोगों का पूछा? जी बिल्कुल। और मैं अपनी वुमेंस को रिप्रेजेंट कर रही हूँ, मैं कतर से हूँ, तो मैं हम लोगों की कल स्पेशल वुमेंस के लिए अलग एक प्रोग्राम रखा गया है, जिसकी मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने वुमेन को एम्पावर भी किया है यहाँ पे ना। सो ओवरसीज़ पाकिस्तानी इतनी ज़्यादा भरपूर तादाद में यहाँ पे आए हैं डिफरेंट कंट्रीज़ से, तो आप देख सकते हैं कि हम खान साहब के साथ हैं, और इंशाल्लाह अब हम नेक्स्ट इलेक्शन में भी उनको भरपूर हमायत के साथ और इंशाल्लाह बहुत अच्छी वोटिंग के साथ इंशाल्लाह उनको दोबारा प्राइम मिनिस्टर बना के लाएंगे। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की मसाइल पे यहाँ पे बात हो रही है, ख़ासकर ज़मीनों पर कब्ज़े, पासपोर्ट के इशू होते हैं, और एयरपोर्ट पे जब वापस आते हैं वहाँ पे भी मसाइल होते हैं, तो क्या कहेंगी? और हुकूमत के लिए, खान साहब के लिए पैगाम क्या है? हमारे जो भी इश्यूज़ थे, प्रॉब्लम्स थे, हमने ऑलरेडी जो हमारे PIA के जो मिनिस्टर हैं उनको हमने ऑलरेडी ब्रीफ कर दी हुए हैं, और उन्होंने हमें यकीन दहानी कराई है कि इंशाल्लाह अब हमें फ्यूचर में कोई भी इस किस्म की प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिलेंगी। और फ़िलहाल तो हालात बहुत अच्छे हैं, बहुत बेटर हो चुके हैं पाकिस्तान के हर सेंस में। अगर आप कंपेयर करें दूसरी कंट्रीज से तो पाकिस्तान भी बहुत आगे जा रहा है, और पाकिस्तान का एयरपोर्ट्स की और सब कंडीशंस FIA की माशाल्लाह बहुत बेटर है। तो पहले तो ऐसी नहीं थी जो कि अब हमें इतना इज़्ज़त और प्रोटोकॉल दी जा रही है। थैंक यू। सो वी आर सेटिस्फाइड। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा वोट का हक मिला है, वो भी अपना वोट डालेंगे, आने वाले इंतखाबात में अपने हक राय दही इस्तेमाल करेंगे, तो क्या कहेंगी ओवरसीज़ पाकिस्तानी इसके लिए कितने खुश हैं? बेहद खुश हैं। आपको बता सकते हैं कि हमें ये जो खुशी है, समझ लें हम उस खुशी को अपना इजहार करने के लिए यहाँ पे आए हैं। हम खान साहब को बताने आए हैं कि ओवरसीज़ में इतने पाकिस्तानी आपके सपोर्टर्स हैं, कतर में 3.5 लाख पाकिस्तानी मौजूद हैं, तो हम सब भरपूर हमायत और भरपूर तैयारी के साथ हैं। और इंशाल्लाह हमें फ़र्स्ट टाइम राइट दिया गया है, पाकिस्तान को बने हुए ऑलमोस्ट 70 ईयर्स हो गए, कभी किसी ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोटिंग राइट्स को नहीं पूछा, और जो हमें इस दफ़ा ये हक दिया गया है, इंशाल्लाह हम लोग बहुत अच्छे तरीके से इसको अपना जो भी इनिशिएटिव है वो करेंगे, और खान साहब को दोबारा प्राइम मिनिस्टर लेकर आएंगे। इंशाल्लाह अगली दफ़ा भी हमारे प्राइम मिनिस्टर खान साहब भी होंगे।
آپ کا نام اور کہاں سے آئے ہیں؟ جی آصف خان نام ہے میرا, کینیڈا سے تشریف لائے ہیں جناب, اور اسپیشلی اس OIC کانفرنس کے لیے آئے ہیں. کیا کہیں گے؟ اور جو پہلی دفعہ ادھر اسلام آباد میں اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے ایک پروگرام کا انعقاد ہوا ہے اور زیادہ تر اوورسیز انہوں نے اس میں شرکت کی ہے, تو کیا کہیں گے اس طرح جو پروگرام ہوا ہے اس کے انعقاد پر؟ دیکھیں یہ ایک بہت ہی اچھی ایک کاوش ہے OIC سیکرٹری جنرل جناب عبداللہ ریاض صاحب کی. انہوں نے یہ کیا کہ جتنے بھی ممبرز ہیں 25 ممالک کے, ان کے پریزیڈنٹس اور ان کے الیکٹڈ جو ممبرز ہیں ان کو ادھر مدعو کیا, اور صرف یہ آئیڈیا ہے کہ ہم کسی طرح سے انٹریکشن کرا سکیں گورنمنٹ آفیشلز کا اور PTI کے ممبرز کے درمیان. اور ہوا یہ ہے کہ جتنے لوگ ہم لوگ وہاں پہ اوورسیز میں ہوتے ہیں کینیڈا میں یا امریکہ کے اندر, وہ کرتے یہ ہیں کہ $60 کی ممبرشپ, جیسے کینیڈا امریکہ میں $60 کی ممبرشپ لیتے ہیں, اور پارٹی کی جو رننگ ہے, رننگ ایکسپینسز, وہ وہیں سے میٹ ہوتے ہیں. سارے اوورسیز پاکستانیز جو ہے نا وہ چپ ان کرتے ہیں. تو جیسے آپ کو پتہ ہے کہ امبیزلمنٹ کے بڑے کیسز تھے کہ فنڈز ادھر ادھر ہو جاتے ہیں, سارے کے سارے فنڈز کلیکٹ ہوتے ہیں UK کے آفس کے اندر, تو کسی قسم کے کوئی امبیزلمنٹ نہیں ہوتی ہے. تو یہ ماشاءاللہ ایک خوشائن عمل ہے جس میں OIC کے اندر جو ہے نا سب کو اکٹھا کیا انہوں نے. اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل پہ بھی یہاں پہ بات ہو رہی ہے. زیادہ تر مسائل وہ جب پاکستان آتے ہیں تو مسائل کا سامنا ہوتا ہے, خاص کر زمینوں پر جو ان کے قبضے ہیں اس پہ بھی مطلب مسائل سامنے آتے ہیں. تو کیا کہیں گے اس طرح کے مسائل کے حوالے سے, اور حکومت کے لیے کیا پیغام ہے؟ دیکھیں مسائل تو بہت سارے ہوتے ہیں, لیکن جو آپ نے بات کہی ہے کہ یہ جو ریئل اسٹیٹ کا مسئلہ ہے, اس پہ قبضے ہو جاتے ہیں, یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. اس کے علاوہ مسائل پاسپورٹ کے ہیں, نائکاپ کے ہیں, سکسیشن سرٹیفکیٹس کے ہیں, یا آپ کی ڈیڈ باڈیز کا لانے کا مسئلہ ہے, اور پاور آف اٹرنیز کا مسئلہ ہے. ان سب مسائل کے لیے کاؤنسلر جنرل اور ہائی کمیشن اس کو ایڈریس کرتا ہے. لیکن یہ جو کنونشن ہے اس میں خاص طور پہ یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ جو ڈائسپورا ہے, جو اوورسیز پاکستانیز ہیں, وہ 4 طرح سے مدد کر سکتے ہیں. $18 بلین تھی پچھلی گورنمنٹ میں, اس مرتبہ $35 بلین ہو گئے, ایکسپورٹ ریکارڈ پہ جا چکے ہیں $25 بلین. اوورسیز پاکستانیوں کو پہلی دفعہ ووٹ کا حق ملا ہے, بل پاس ہوا ہے قومی اسمبلی سے. آپ لوگ بھی اپنا ووٹ استعمال کریں گے, اپنا رائے استعمال کریں گے, دیں گے ووٹ, تو کیا کہیں گے اس طرح جو آپ لوگوں کے لیے آپ لوگوں کو ووٹ کا حق دیا ہے, کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ بہت خوشائن چیز ہے, بلکہ نہ صرف ووٹ کا حق ملنا چاہیے. اوورسیز پاکستانیز خان صاحب کہتے ہیں کہ اثاثہ ہیں, تو ان کو الیکشن کنٹیسٹ کرنے کی بھی پرمیشن ہونی چاہیے, کیونکہ ڈیول نیشنلٹی کر نہیں سکتے. میں خود الیکشن کنٹیسٹ کیا تھا 2013 میں نے کینیڈین سٹیزن شپ کو ریووک کیا تھا, اور پھر میں نے الیکشن کنٹیسٹ کیا تھا. اگر ہمیں اپرچونٹی ملتی ہے کہ ہم سینٹ کا حصہ بن سکیں یا پارلیمنٹ کا حصہ بن سکیں, اور ایز اے ڈیول نیشنل, وہ بڑی خوشائن چیز ہے. میرے خیال سے گورنمنٹ جتنا کام کر رہی ہے اوورسیز کے لیے, وہ جیسے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے آپ پیسے اکاؤنٹس بھی کھول سکتے ہیں. 3.5 لاکھ جو ہے نا اکاؤنٹس کھل چکے ہیں ابھی تک, حالانکہ انیشیٹو بڑا نیا ہے. اور $4.25 ارب, ٹھیک ہے نا, تقریباً جو ہے نا وہ $3.75 بلین جو ہے نا وہ جمع بھی ہو چکے ہیں. روشن ڈیجیٹل کے ذریعے آپ اگر ریئل اسٹیٹ پرچیز کرتے ہیں یا گاڑی پرچیز کرتے ہیں, بڑا سیکیورڈ ہے, گارنٹیڈ وے آف ڈوئنگ دا ٹرانزیکشن. تو ایک خوشائن چیز ہے. موجودہ حکومت سے آپ اوورسیز پاکستانی خوش ہیں؟ 90% جو لوگ ہیں جو باہر رہتے ہیں, 9 ملین لوگ باہر رہتے ہیں. امریکہ, کینیڈا, یورپ اور برطانیہ میں پڑھے لکھے لوگ زیادہ ہیں. ان میں سے 90-95% جو ہے نا وہ خان صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں, اور وہی سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی امید ہے اور اگر کوئی چانس ہے کہ پاکستان ایشین ٹائیگر بنے یا پاکستان آگے جائے, تو وہ خان صاحب کے ٹینیور میں ہی ہو سکتا ہے. تو سارے کے سارے جو ہے نا بڑے پمپڈ ہیں, اور یہ کہ وہ خوش آمدید کرنے عمران خان صاحب کا ویٹ کر رہے ہیں کہ وہ آئیں اور وہ ایڈریس کریں اپنے اس کنونشن کو. اس پروگرام کو کس نظر سے دیکھ رہی ہے اور کیا کہیں گی؟ میں تو کہوں گی کہ یہ بہت اچھا انیشیٹو تھا, کیونکہ ایک دفعہ ایک ہی روف کے نیچے سارے پاکستانی دنیا کے ہر جگہ پہ جمع ہوئے ہیں, جو کہ بہت کم ہوتا ہے. یا تو مکہ میں ایسا ہوتا ہے کہ ہر جگہ کے لوگ ایک جگہ پہ جمع ہوتے ہیں, یا پھر پہلی دفعہ یہاں پہ ہو رہا ہے. اٹ از اے ویری گڈ انیشیٹو, اور خان صاحب خود ہمارے سوالوں کا جواب دیں گے, جو کہ بہت زیادہ مشکلات ہوتی ہیں ہمیں اوورسیز پاکستانیز کو. تو آئی تھنک اٹس اے ویری گڈ تھنگ.
जब ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान आते हैं एयरपोर्ट पे भी काफ़ी मसाइल होते हैं, पासपोर्ट के भी मसाइल इनके होते हैं, और ख़ास कर जो बड़ा मसला है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का वो ज़मीन पर कब्ज़ों का है, तो क्या कहेंगी और हुकूमत के लिए इसके हवाले से क्या पैगाम है? सबसे पहले तो मेरे ख्याल से कि उनको ट्रेन स्टाफ होना चाहिए एयरपोर्ट पे, क्योंकि एयरपोर्ट पे जो है स्टाफ जो है वो इतना ट्रेन नहीं है स्पेशली ओवरसीज़ या फिर फॉरेनर्स को अटेंड करने के लिए। सेकंड चीज़ इज़ सिक्योरिटी अल्हम्दुलिल्लाह इज़ मच बेटर, लेकिन थोड़ी सी और ज़्यादा बेहतर हो जाए तो ज़्यादा ठीक रहेगा, क्योंकि अब सोलो ट्रैवलर्स भी आना शुरू हो गए, फीमेल्स भी आना शुरू हो गए जैसे कि मैं, तो वी फील मोर सिक्योर हियर। और तीसरा आपने कब्ज़ों की बात की है, तो कब्ज़ों का ये है कि अगर हर डिवीज़न में अलग अलग टाउन्स बना दिए जाएं और हर जगह की मैनेजमेंट जो है उसको देखती रहे ठीक से, तो फिर इन सारी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस पे ख़ास ध्यान देना चाहिए गवर्नमेंट को। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को पाकिस्तान की तारीख़ में खान साहब ने पहली दफ़ा वोट का हक़ दिया है, आप लोग भी अपना वोट इस्तेमाल करेंगे आने वाले इंतखाबात में? जो 90 लाख 1 करोड़ तक ओवरसीज़ पाकिस्तानी है वो बाहर मुल्कों में रहते हैं, तो क्या कहेंगे अपने वोट के हवाले से जो आप लोगों का एक हक़ मिला है वोट इस्तेमाल करने का, राय इस्तेमाल करने का, क्या कहेंगी? मैं तो सबसे पहले ये कहूँगी कि मैं तो अभी से मुबारकबाद दूँगी खान साहब को कि वो अगले इलेक्शन में इलेक्ट होंगे, क्योंकि मेरा वोट तो उनके लिए ही जाएगा, क्योंकि पहली दफ़ा हमें भी हक़ मिला है कि हम वोट दे सकें। आपका नाम? मेरा नाम रिदा है। रिदा, क्या कहेंगी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से जो पहली दफ़ा पाकिस्तान में इस तरह का प्रोग्राम का जो इनेकाद है वो हुआ है, तो क्या कहेंगी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से इस तरह के प्रोग्राम के इनेकाद के हवाले से? देखिए, इसका क्रेडिट इमरान खान साहब को जाता है, जिन्होंने ओवरसीज़ का मतलब जिनकी वजह से, जिनकी कोशिशों की वजह से आज ओवरसीज़ पाकिस्तान में आए हैं, और इनका बहुत ही अच्छा प्रोग्राम आज पाकिस्तान में हो रहा है। और इमरान खान की कोशिशों की वजह से है कि ओवरसीज़ को उनके राइट्स मिल रहे हैं, उनको वोट का राइट मिला, और इस तरह बहुत सारी राइट्स हैं जो इमरान खान साहब की तरफ से मिले हैं उन्हें। और इंशाल्लाह इमरान खान साहब की यही कोशिश है कि वो नेक्स्ट भी ओवरसीज़ का पूरे पाकिस्तान के लिए कुछ ना कुछ करते रहें। जो इनके मसाइल ख़ासकर ज़मीनों पे कब्ज़े के हवाले से, या बाकी जब वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क वापस आते हैं तो एयरपोर्ट पे भी वो काफ़ी मसाइल का सामना होता है उनको, तो क्या कहेंगी उसके हवाले से हुकूमत के लिए क्या पैगाम है? हुकूमत के लिए यही कि कल से 2 दिन से यही बात हो रही है कि मतलब उनके जो मसाइल हैं उन पे बात हो रही है, तो बहुत हद तक ऑलमोस्ट 80% 90% तक उनके मसाइल का हल हो रहा है। और जो उनकी ज़मीनों जायदादों पे कब्ज़े कर लेते थे उनके, जब वो आउट ऑफ कंट्री होते थे, तो उस पर भी बहुत अमल किया जा रहा है। और बहुत सारे लोगों को ऑलमोस्ट 85% लोगों को उनका जो जायदाद के चक्कर से उनमें हेल्प मिल गई है PTI गवर्नमेंट की वजह से। और एयरपोर्ट के मसाइल जो हैं उस पर भी कल बात हुई है, और वो भी हल हो चुके हैं, ऑलमोस्ट हल चुके हैं। ओवरसीज़ के लिए इतने ज़्यादा मसाइल नहीं है, मगर जो सिक्योरिटी होती है वो तो ज़रूरी है। पाकिस्तान की तारीख में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने पहली दफ़ा इनको वोट का हक़ दिया, वो भी आने वाले इंतखाबात में अपना राय इस्तेमाल कर सकेंगे, तो क्या कहेंगी ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो 90 लाख 1 करोड़ तक बाहर मुल्कों में रहते हैं, क्या कहेंगी वो आने वाले इंतखाबात में वोट भी इस्तेमाल करेंगे, तो क्या कहेंगे आप? ओवरसीज़ का पाकिस्तान के लिए मोहब्बत, इमरान खान के लिए मोहब्बत है कि सबको पता चल रहा होगा कि ओवरसीज़ को पाकिस्तान से कितना प्यार है, और वो खुद ये राइट चाह रहे हैं कि उनको वोट का हक़ मिले और वो पाकिस्तान और इमरान खान साहब को चूज़ कर सकें। और इमरान खान साहब उनके लिए बहुत कोशिशें कर रहे हैं, और वोट दे के उनका वो पाकिस्तान का बेसिकली वो पाकिस्तान का दिल है। अगर वो बाहर भी हैं, जहाँ भी हैं, वो पाकिस्तान में ही हैं, हम यही लगता है कि पाकिस्तान में हैं। और इतनी अल्हम्दुलिल्लाह वो फंडिंग करते हैं पाकिस्तान के लिए, तो वो हमारे लिए बहुत अहमियत के हामिल है। और इमरान खान साहब वोट का जो उन्होंने राइट दिया है बहुत अच्छा है, और वो इस बात पे बहुत खुश हैं। अब आप देख सकते हैं, आप किसी में भी ओवरसीज़ को ले लें, वो इमरान खान के हक़ में हैं, और वो इमरान खान के लिए साहब के लिए यही कर रहे हैं कि वो मज़ीद उनके लिए कुछ अच्छे काम कर सकें। अस्सलाम वालेकुम, मैं एडवोकेट माहिदा हूँ। क्या कहेंगी आप ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से, यहाँ पे जिस प्रोग्राम का इनेकाद हुआ है, पाकिस्तान में पहली दफ़ा इस तरह प्रोग्राम का इनेकाद होने जा रहा है, तो क्या कहेंगी आप ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के इस तरह प्रोग्राम के हवाले से? अल्हम्दुलिल्लाह, ना सिर्फ ये ओवरसीज़ के लिए बल्कि इमरान खान साहब पूरी कौम के लिए इतनी सदियों के बाद जो है ना वो एक ज़बरदस्त लीडर हो के उभरे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो ना सिर्फ ओवरसीज़ को याद रखते हैं बल्कि वो आवाम के लीडर हैं। उन्होंने ना तो मुल्क में, इस रियासत में एक जो नज़रिया जिसको लेके हम चले थे, जिस नज़रिए की बुनियाद पर ये रियासत तामीर की गई थी ना, उन्होंने उसका असल जो मकासद थे उस तक जो है ना उन्होंने हर ओवरसीज़ को यहाँ बुला के तो
इमरान खान साहब ने जो है ना एक नई तारीख रकम की है। तो इंशाअल्लाह ताला ये उन्होंने ना सिर्फ ये कहा था कि इस रियासत को हम जो है ना वो हर बंदे का उन्होंने हकूक़ जो है ना वो अदा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह हम बहुत जल्द जो है ना हम इस रियासत के जिस मकासद को लेके हम चले थे हम उसकी तरफ बढ़ रहे हैं दिन ब दिन। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के जो ख़ासकर मसाइल है उसी पे भी मतलब इस प्रोग्राम में बात हो रही है, ख़ासकर इनके ज़मीनों पर कब्ज़े की ज़्यादा मतलब मसाइल हैं, बाकी एयरपोर्ट्स पे भी उनको मसाइल होते हैं। तो क्या कहेंगी और हुकूमत को इस तरह के मसाइल के हल के हवाले से क्या पैगाम है? इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो हमारी कौम के जितने भी मसाइल हैं ये आप हमारा हिस्सा हैं, बाहर से आने वाले जितने भी लोग हैं वो हमारा हिस्सा हैं। कोई वो ये नहीं कि वहाँ के रहने वाले हैं, वो यहाँ से गए और वो मुल्क की तरक्की में उनका बहुत बड़ा जो है ना वो जो वो वहाँ से हमारे मुल्क की तरक्की के लिए जो वो वहाँ मेहनत मजदूरी करते हैं या जो जॉब्स करते हैं तो वो हमारे मुल्क की तरक्की के लिए गए हैं बाहर। तो इंशाअल्लाह ताला ये इमरान खान साहब ये मसाइल जो है ना वो इंशाअल्लाह मैं उम्मीद है कि वो उनकी जायदाद और बाकी चीज़ें इंशाअल्लाह सेव रहेंगी। 90 लाख 1 करोड़ तक पाकिस्तानी जो है वो बाहर रहते हैं, उनको पहली दफ़ा वोट का हक भी मिला है, कौमी असम्बली से बाकायदा बिल पास हुआ है। तो क्या कहेंगी इस बिल के हवाले से और पहली दफ़ा वो अपना राय इस्तेमाल करेंगे? इंशाअल्लाह वो इमरान खान साहब सबकी आवाज़ हैं, ना सिर्फ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की बल्कि इस मुल्क में जितनी आबादी है गरीब मस्कीन उन सब के हकूक़ का वो ख्याल रखते हैं। और ये फ़र्स्ट टाइम अगर हुआ है तो इससे आप महसूस करें कि ये एक बुलंद जो है ना वो नज़रियात रखने वाले लीडर का ही काम है। इससे पहले कभी भी ये हक़ मेरा ख्याल है नहीं दिया गया हमारे पाकिस्तानियों को। कतुन को चकुम ओवरसीज़ पाकिस्तानियान दी दागुई चकुम मसाइल दी दागुई तफसीली खबर तासो वावरेदे दा असल के दे पाकिस्तान सरमाया दा और ददुई चकुम मसाइल दी दागे दहल दपारा हुकूमत ता खसूसी तोगा किरदार अदा कवल पकार दी और दिन अलावा दुई त चकुम दे वोट हक मिलाव शवे दे पागा बंदे हम दुई डेर ज़्यादा खुशहाल दी द दे सरा जमुंग द दे प्रोग्राम वक्त सर दरसी दे बल प्रोग्राम दे पारा जमुंग सरा उसे अल्लाह पामान।